मुक़द्दस उलमा अहले सुन्नत, हाज़रीन मजलिस, पर्दानशीन, ख़वातीन इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अब्दअल अफ़लाक वल अर्दीन, वस्सलातु वस्सलामु अला मन काना नबिय्यन व आदमु बैनल माइ वत्तीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नद-दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहु व नहनु अला ज़ालिका। कुछ ना हो रहा तो या रसूलुल्लाह असबह खुदा इमदाद कुन, बेशक या शहीद करबला, या गाफ़े करबो बला, गुलरुखा शहज़ादे गुलबुक़बा इमदाद कुन, बेशक या इमामी अहले सुन्नत, या शहीद अहमद रज़ा मुफ्ती आदम जनाबे मुस्तफ़ा इमदाद कुन। आमीन। गौसे आज़म बमनी बिसरो सामा मददे क़िबला-ए दी मददे काबा-ए ईमा मददे बिगड़दाबे बला उफ्तादा कश्ती मदद कुन या मईनुद्दीन चिश्ती क़ादरियम नारे या गौसे आज़म ज़नम दम से शेख अहमद रिज़ा खां क़ुत्ब-ए आलम ज़नम ज़हूर-ए नूर यज़दाद। खुदा का दूसरा कोई ना कोई, आपका फ़ानी और हमारे दीन की हक़ानियत के दोनों शाहिद हैं, मईनुद्दीन अजमेरी, मुहियुद्दीन जिलानी। बंटवारा ऐसा कर रखा है कि बड़े बड़े उधर हो गए, छोटे छोटे इधर आ गए। ऐसा लग रहा है कि उधर जाना पड़ेगा माइक लेके। इस आदमी भी ऐसा सिस्टम कर दिया कि पता नहीं बीच में जो है जगह छोड़ दी जाए। लोग इतना इनाम इकराम कहाँ देना जानते हैं, बल्कि मिला दें उसको आना आए या फिर इधर आके बैठ जाए, करीब आ जाए। थोड़ा बड़े बड़े थोड़ा सिस्टम बनाए, या इधर आके बैठिए, इनको हटाइए, थोड़ा आगे आइए और इधर आके बैठिए, बड़े बड़े लोग इधर आए, थोड़ा जलसे का एक माहौल होता है। और ज़बान पाक करने के बाद रब्बे काबा की कसम, अगर अल्लाह से तुम इज्जत मांगोगे तो इज्जत मिलेगी, शोहरत मांगोगे तो शोहरत मिलेगी, वकार मांगोगे तो वकार मिलेगा। हत्ता के दिल और ज़बान पाक करने के बाद अगर उस अल्लाह से जन्नत मांगोगे तो इंशाअल्लाह जन्नत। वाह जिंदाबाद, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हज़रत, मसलके आला हज़रत। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, जश्न-ए दस्तार बंदी, नारे तकबीर, सुभान अल्लाह। देखिए, मैं तहदीस नेमत के तौर पर कहना चाहता हूँ, किसी मादल्ला किब्र की बुनियाद पर नहीं, कि मैंने हिंदुस्तान के 16 सूबों में तकरीरें की हैं, लेकिन मुंडिया कला में मेरी ये दूसरी तकरीर है। एक मर्तबा तकरीबन 2-3 साल पहले मुफ्ती जुल्फ़िकार साहब से पहले किसी जलसा हुआ शादी के मौके पर, तो शादी के मौके पर मैं तकरीर करके दूसरी जगह मुरादाबाद गया था, बहुत उजलत में। ये आज दूसरी तकरीर है। तो उस वक्त में जब मैंने तकरीर की थी तो वाकई मुझे लग रहा था, वाकई सुनने वाले बहुत अच्छे हैं, इसलिए कि आला हजरत के चाहने वाले। चाहता हूं कि आप उसी अंदाज में सुनेंगे। आयत करीमा तिलावत करने का शर्फ हासिल किया। आइए उसके बरकातों को युज़ात हासिल करने से पहले हम तमामी हजरात आका इनामदार मदनी ताजदार दोनों आलम के मालिक व मुख्तार, परवरदिगार, हम गरीबों के गमगुसार, बेसहारों के सहारा, बेचारों के चारा, रब के माही, सिदरा के राजी, जनाबे अहमदे मुज्तबा मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाहे बाबरकत
درجت میں نہایت ادب و احترام کے ساتھ والہانہ عقیدت محبت الفت چاہت و اشتیاق میں سرشار ہو کر غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے چہک کر مہک کر لہک کر بابا سے صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ یہ نہ دیکھیں کہ یہ بولیں گے اسٹیج والے ممبر والے تب ہم بولیں گے، بولے نہ بولیں آپ کو. رئیس الفقہاء والمحدثین سند المتکلمین تاج المفکرین سراج السالکین سدت العارفین اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رفیع درجت امام کے امام احمد رضا خان علیہ الرحمت و رضوان عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ عرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خوش رواں عرش پہ اٹھتا ہے پھریرا تیرا، اور مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. اور یا رسول اللہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا. کہ خزانہ ڈھونڈنے والا خزانہ خزانہ ڈھونڈنے والا خزانہ ڈھونڈ لیتا ہے، محمد کے دیوانے کو دیوانہ. سرکار کے دیوانے تو دیوانگی میں سنیں مکمل. خزانہ ڈھونڈنے والا خزانہ ڈھونڈ لیتا ہے، محمد کے دیوانے کو دیوانہ ڈھونڈ لیتا ہے. اور وہ عاشق جس کو آنکھوں سے نظر کچھ بھی نہیں آتا، وہ عاشق جس کو آنکھوں سے نظر کچھ بھی نہیں آتا، وہ خوشبو سے نبی کا آستانہ. واہ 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 سبحان اللہ، بے شک زندہ باد سبحان اللہ ہے. اگر میری طبیعت خوش ہے ایک شعر اور سنیے کہ کرم کا سلسلہ ذروں سے لے کر کہکشاں تک ہے. آہا سبحان اللہ، بے شک میرے آقا کی زمین سے آسمان تک ہے، اور گلابوں کی مہک باغیچے تک محدود ہے، لیکن میرے سرکار کی خوشبو مکان سے لامکان. عرش میں معراج ہے، میرے سرکار کی خوشبو مکان سے لامکان تک ہے. نفس کی بھوک ہے، جنت کی تمنا کیا ہے، ان کے بیمار سے پوچھو کہ مدینہ کیا ہے. مدینہ جو گیا ہے اس سے پوچھئے، یا جو جانے کی چاہت رکھتا ہے اس سے معلوم کیجئے کہ مسلمان جب منڈیا کا سوتا ہے رات دعا کرتے کرتے سوتا ہے، یا الہی دکھا دے وہ مدینہ کیسی بستی ہے. جب صبح کو اٹھتا ہے تو یہی دعا کرتا ہے نماز پڑھ کر، یا الہی دکھا دے وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے. تو نفس کی بھوک ہے، جنت کی تمنا کیا ہے، ان کے بیمار سے پوچھو کہ مدینہ کیا ہے. ارے پلوں میں سما جائیں گے سما ہو نجوم چادر فاطمہ زہرا. واہ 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 زندہ باد سبحان اللہ، بے شک کے اندر ایک انداز، اگر آپ کے اندر جوش پیدا ہوگا تو انشاءاللہ میں بھی تقریر جوش والی کر دیں. آپ اگر جوش میں نہیں سنیں گے، آپ کا انداز اگر وہ ہوگا تو پھر اسی انداز میں تقریر ہو جائے گی. آپ کے اوپر فیصلہ ہے. نوجوان آج کے دور میں کہتے ہیں کہ ہم دنیا میں آئے ہیں، دنیا میں رکھا کیا ہے، دنیا میں آئے ہیں دنیا میں ہے ہی کیا. ہم بتانا چاہتے ہیں آج کے جلسے سے منڈیا کے کہ نوجوانوں ہم سے پوچھو دنیا میں کیا نہیں ہے. گنبد خضرا ہے، کعبہ ہے نجف، ماشاءاللہ سبحان اللہ، واہ گنبد خضرا ہے، کعبہ ہے، نجف اشرف ہے. یہ نہ کہنا کبھی اس دنیا میں رکھنا. میں نے جو مانگا وہ آقا نے مجھے دے ہی دیا، میں نے جو مانگا وہ آقا نے مجھے دے ہی دیا. یہ نہ دیکھا میری تقدیر میں لکھا کیا ہے. واہ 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 سبحان اللہ، بے شک صاحب کی طرف سے آپ کو پیغام ہے کہ جتنی جلدی ہو مدینے کی زیارت کر لو، زندگی چھوڑ دے کب ساتھ. واہ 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 سبحان اللہ، بے شک بریلی شریف کے ایک جگہ بہت بڑا جلسہ تھا، وہاں تقریر کرنے کا نمبر میرا 1:45 بجے آیا. تھوڑی دیر تو نعرہ لگاتے رہے، اس کے بعد ایسے غائب ہوئے کہ فجر میں بھی نظر. عمران بھائی ایسا بھی کر دیتے ہیں، جب تھک جاتے ہیں تو پھر سو جاتے ہیں، اسی لیے نمبر یہاں پہلے لگانے لگا.
اب کہاں تک بچ کے جائیں گے؟ محبت سے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ آج الحمدللہ شب معراج ہے۔ تو بیٹا ایسا نہیں کرتے، بیٹھ جا۔ آج کیا ہے؟ شب معراج ہے۔ یاد رکھو ہمارے نبی کا سب سے بڑا معجزہ کیا ہے؟ سب سے بڑا معجزہ ہمارے پیغمبر کا قرآن کیا ہے؟ قرآن ہے۔ سب سے بڑا معجزہ ہمارے پیغمبر کا قرآن ہے، اور دوسرا سب سے بڑا معجزہ معراج کا۔ آج الحمدللہ دونوں کا اتفاق ہے۔ شب معراج میں تشریف دستار بندی کا پروگرام ہے، یعنی آپ دیکھیں گے ان بچوں کے سروں پر جشن دستار حضرات رزق کو سجایا جائے گا۔ آپ دیکھیے بچہ جوان ہوتا ہے تو اس کے سر پر حضرات گرامی ارمان کا سہرا ہوتا ہے۔ بچے کی شادی ہوتی ہے تو اس کے سر پر دولہے کا سہرا ہوتا ہے۔ لیکن آج مدرسہ فیض العلوم کے بچے میں آپ دیکھیں گے شب معراج میں جب کے سر پر حضرات دستار کو رکھا جائے گا تو نہ یہ ارمان کا سہرا ہوگا، نہ یہ شادی کا سہرا ہوگا، بلکہ اس بچے کے سر پر قرآن کا سہرا۔ واہ زندہ باد، بے شک سبحان اللہ۔ واہ تھوڑا امتحان پہ لے لوں یعنی یہ بتائیے منصور بھائی جو تشریف رکھتے ہیں بہت اچھا پڑھتے ہیں، ان کو بھی ایک جگہ لے گئے تھے ہم رامپور علاقے میں، انہوں نے تو ایسے پڑھا کہ لوگ کہنے لگے نہیں سے پڑھواتے۔ ہم نے کہا اچھے شاعر کو، اچھے پڑھنے والے کو اپنے ساتھ نہیں لے جانا چاہیے، تقریر لیٹ ہو جاتی ہے۔ منصور بھائی آپ کے یہاں کے ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھتے ہیں۔ حضرات ایک بات بتائیے، آپ نے کبھی ایسا سنا ہے کہ بچہ پیدا نہ ہوا ہو اور بہت بڑا انجینئر بن گیا ہو؟ ایسا لگتا ہے کہ میڈیا میں کہیں ہونا گیا ہو۔ بچہ پیدا نہ ہوا اور بہت بڑا ڈاکٹر بن گیا ہو، بچہ پیدا نہ ہوا اور بہت بڑا انجینئر بن گیا۔ عمران سکتے میں اس لیے حضرات ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ آدمی پہلے بلندی بعد میں۔ توجہ بھی ادھر رکھیں، میں آپ کا امتحان لینا چاہتا ہوں۔ مت کر کیا آدمی پہلے بلندی بعد میں، آدمی پہلے قیام بعد میں، آدمی پہلے رکوع بعد میں، آدمی پہلے سجود بعد میں، آدمی پہلے نماز بعد میں، آدمی پہلے روزہ بعد میں، آدمی پہلے حج بعد میں، آدمی پہلے زکات بعد میں، آپ دیکھیں مائی پہلے آواز بعد میں، آپ دیکھیں عزیزان ملت اسلامیہ کے شاعر پہلے، آپ دیکھیں عزیزان ملت اسلامیہ کے اکرم پہلے، قاری قرآن بعد میں، آپ دیکھیں گے ذوالفقار پہلے، مفتی اعظم اتراکھنڈ بعد میں، آپ دیکھیں گے ماہر القادری پہلے، خطیب اہل سنت بعد میں، آپ دیکھیں گے یامین پہلے، آپ دیکھیں گے شاکر پہلے، تالیہ قرآن بعد میں، آپ دیکھیں گے دلشاد رضا۔ اور ابھی تک میری مشین مکمل گرم نہیں ہوئی ہے، اس لیے کہ آپ نے جو ساتھ دینا تو وہ دیا نہیں ہے، لیکن قاری اکرم آئیں گے، اگر چاہیں گے تو 1 گھنٹے کے اوور بولتے ہیں، ورنہ تو 1 گھنٹے پہ ہی اختتام ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اور قرآن کی عظمت آپ کو بتا دوں، قرآن کی اہمیت اور سے دیکھیے، قرآن کی عظمت کو اور جانیے۔ آواز کا مت کرنا برائے کرنا، آواز پہلے سے آپ دیکھیے قرآن کی عظمت۔ نبی نے فرمایا میں دنیا میں 2 چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک قرآن ہے اور دوسری اپنی آل ہے، یعنی اپنی آل کو اور قرآن کو چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ جو میرا امتی ان دونوں کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہے گا، ان سے لگا رہے گا، وہ نجات پا جائے گا۔ آقا نے فرمایا نہ آل سے میری قرآن الگ، نہ قرآن سے میری آل الگ، حتیٰ کہ حوض کوثر پر یہ دونوں اکٹھے مجھ محمد سے ملاقات کریں گے۔ لیکن مصطفیٰ نے یہ فرمایا اور حسین نے کربلا میں نانا کی حقانیت کو کر کے دکھا دیا۔ آپ دیکھ رکھے کعبہ کی قسم کہ اس حسین کی عظمت کو دیکھیں کہ وہ حسین کربلا میں ہے۔ آپ دیکھیں کہ جس حسین کے نانا نے کہا تھا نہ قرآن آل سے الگ ہے، نہ آل قرآن سے الگ ہے، حسین سے دیکھو کہ حسین کی گردن کٹ گئی، لیکن ابھی بھی حسین کا تعلق قرآن سے مضبوط رہا۔ رب کعبہ کی قسم قرآن سے تعلق مضبوط رہا۔ حسین نے کربلا میں کہا تھا او دنیا والوں دیکھو، جسم سے جان سے ہمارا تعلق ظاہری طور پر الگ ہو چکا ہے،
اللہ سبحان اپنے کردار کو ہے نہیں ایسا جسم کربلا میں رہا سر نیزے پر رہا لیکن لوگوں نے نیزے پر سر تھا پھر بھی قرآن کی تلاوت کو سنا حسین نے فرما دیا نانا نے جو کہا ہے وہ حق ہے نہ قرآن ہم سے الگ ہے نہ ہم قرآن سے الگ ہیں عزیزان ملت اسلامیہ لاہور سے ایک رسالہ نکلتا ہے القرآن کے نام سے ایک شخص کا انتقال ہو گیا بات قرآن کی ہے قبر بنانے کے لیے پہنچے لوگ کہاں گورستان میں گورستان کسے کہتے ہیں قبرستان سبحان اللہ جزائے خیر پاپا قبرستان میں پہنچے قبر بنا رہے تھے قریب کی جو قبر تھی اس سے مٹی ہٹی میں قرآن کی عظمت بتانا چاہتا ہوں لیکن مٹی ہٹی تو لوگوں نے کیا دیکھا جو اس قبر میں لیٹا ہوا انسان ہے اس کا کفن بھی سلامت ہے اور اس کا جسم بھی سلامت ہے کسی نے دیکھ کر کہا کہ لگتا ہے قبر میں لیٹنے والا حافظ قرآن ہے قاری قرآن ہے شاید عالم دین ہے کوئی مفتی ہے محدث ہے محقق ہے مدبر ہے ان کی طرح ایک بزرگ آگے بڑھے انہوں نے کہا لوگوں زبان کو لگام دو یہ قبر والا جس کے لیے تم گمان کرتے ہو کہ یہ شاید حافظ قرآن تھا قاری قرآن تھا کوئی عالم دین کا نہیں میں اس کو جانتا ہوں اس کے شب و روز کو دیکھا ہے یہ حافظ قرآن ہونا تو بڑی بات قاری قرآن ہونا تو بڑی بات عالم ہونا تو بڑی بات یہ دیکھ کر بھی قرآن پڑھنا نہیں جانتا دیکھ کر بھی قرآن پڑھنا نہیں جانتا تھا لوگوں کو بڑا تعجب ہوا کہ جو دیکھ کر قرآن پڑھنا نہ جانے قبر میں اس شان سے لیتا ہے کہ اس کا کفن بھی سلامت ہے اور جسم بھی سلامت ہے لوگوں نے کہا اے بزرگ ہمیں اس کا پتہ دیجیے ہمیں ایڈریس دیجیے ہم اس کی تحقیق کریں گے انہوں نے پتہ بتا دیا فلاں محلے میں فلاں جگہ اس کا فلاں گلی میں گھر ہے فلاں فلاں اس کا نام ہے قبر کے حضرات مدفن کرنے کے بعد چند لوگ اکٹھا ہوگا اس کے گھر پر پہنچے دستک دی اندر سے خاتون نے کہا کون ہے کہا ہم مسلمان ہیں اس لیے آئے ہو رہا ہم تحقیق چاہتے ہیں تو اس خاتون نے کہا کیسی تحقیق تو ان لوگوں نے کہا اے خاتون یہ بتاؤ تمہارے شوہر کے انتقال کو کتنا وقت ہو گیا تو ان لوگوں نے جب یہ کہا تو خاتون کہنے لگی میرے شوہر کو 30 سال قبر میں جانا کہ نہیں جانا واہ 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 سبحان اللہ یہ سب یہ پڑا ہے کہ جتنی موج مستی کرنا ہے کر لو ماد اللہ حضرات یہ اس کو ڈر نہیں ہے جاتے رہو تم تو آج مالدار کر دو گے اسے ڈر نہیں ہے اس لیے کہ ڈر ہوتا تو ظہر پڑتا خوف ہوتا تو عصر کی نماز پڑھتا خوف الہی ہوتا تو مغرب و عشاء ادا کرتا فجر لیکن نہیں اس نے اپنی طبیعت میں حضرات اس چیز کو شامل کر لیا کہ آج کے مسلمان کی معاذاللہ یہ طبیعت ہو چکی کہ اس کی طبیعت میں آتا ہے اس کے دل میں آتا ہے تو ظہر پڑھ لیتا ہے طبیعت میں آئی کبھی عشاء پڑھ لی دل میں آیا کبھی فجر پڑھ لی نہیں قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ کانت للمؤمنین کتابا موقوتا بے شک مومنوں پر نماز کے وقتوں پر مقرر کی گئی ہے یاد رکھو نماز فرض عین ہے مصطفیٰ فرماتے ہیں نماز مجھ محمد کی آنکھوں کی ٹھنڈک معراج کی رات میں مصطفیٰ کیا کم کرا کے لائے نماز تو نماز کا ذکر ہونا ضروری ہے اچھا ایک بات بتاؤ حسین کا نام سنا ہے یہی نماز کا حسین کا نام سنا کب سے سنا ہے بچپن سے جب سے پیدا ہوا ماں کی گود میں آنکھ کھلا تو ماں نے سب سے پہلے اللہ محمد کہہ کر کے یہی کہا تھا کہ علی فاطمہ حسن حسین لیکن ایک بیماری آج چل گئی سنیوں میں کہ معاذاللہ وہ کہتے ہیں کہ نبی کے بعد علی ہے ہم نے کہا نبی کے بعد تمام انبیاء کے بعد رسولان اسلام کے بعد قیامت تک تمام نسل انسانی میں سب سے بلند حضرت ابو بکر سبحان اللہ کہیے اب اس کا بھی میں اس کی وضاحت کروں کہ وہ کہتے ہیں نہیں علی علی ہے میری ابھی بحث ہوئی اس سے میں تو ہم کس سے انکار کرنے کے لیے نہیں لیکن یہ ہم نہیں مانیں گے کہ نبی کے بعد دار علی نہیں
हम यही तरतीब रखते हैं जो हमें दी उलमा ने कि नबी के बाद खलीफा अव्वल हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं, खलीफा दोम हजरत उमर फारूक आज़म है, खलीफा सोम हजरत उस्मान गनी हैं, और खलीफा चहरुम हजरत मौलाए कायम। सुभान अल्लाह। यही अकीदा रखो सुन्नियों। मैं एक पैगाम आपको, एक हथियार दे देता हूँ, अगर कोई आपको बहकाना चाहे, वो कहे नहीं अली ही बड़े हैं, अली ही का मकाम बड़ा है, अबू बकर से या उमर से माज़अल्लाह, तो कहना अच्छा चलो अबू बकर ही को ले लो। आपको मैं पूछना चाहता हूँ, जब पहाड़ी पर गए थे तो मुस्तफा कहाँ थे? अबू बकर की पुष्ट पर थे। पहाड़ी जितनी हुज्जाज से पूछे, आज भी खाली अकेले चढ़ते हैं तो हाँ चाहते हैं, और अबू बकर मुस्तफा को अपनी पुष्ट पर सवार करके रब्बे काबा की कसम ले गए। लेकिन अब अली को देखो, खुदा की कसम, जब यही काबा साफ किया गया था फोटो से और तस्वीरों से, तो एक तस्वीर जो बुलंद थी, पैगंबर ने फरमाया आईना अली, अली कहाँ है? सरकार हाजिर नबी बैठे, फरमाया अली मेरे कांधों पर चढ़ जाओ, और ये जो बुलंद तस्वीर है इसको उठाओ, इसको बाहर फेंक दो काबे से। अली काम करे, अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, अली के लिए ताकत नहीं है कि नबी के शानों पर सवार हो सके। अली बैठे, कहा सरकार आप अली के शानों पर सवार हो जाए, तो मुस्तफा मुस्कुराए और मुस्कुरा कर फरमाया अली तुम का बोझ नहीं उठा। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। बेशक का बोझ नहीं उठा पाओगे। और अबू बकर ने उठाया ही नहीं है, बल्कि अबू बकर तो पुष्प पर सवार करके पहाड़ी पर ले गए। सरकार ने ये नहीं कहा था अबू बकर तुम भी नहीं उठा पाओगे, बल्कि मुस्तफा सवार थे अबू बकर की पुष्प पर, और अबू बकर अपने ऊपर लेकर के मुस्तफा तो चले जा रहे हैं। तो पता चला कि जो नबूवत का बोझ अली ना उठा सके, उस नबूवत के बोझ को अबू बकर। ये हदीस है, इससे कोई मानकर इनकार कर नहीं सकता है, तो इसलिए उसको कह देना। तो मैं पूछ ही रहा था, हम ऐसा नहीं है माज़अल्लाह कि अहले बैत का जिक्र नहीं करते हैं, अहले बैत का जिक्र करते हैं, लेकिन इसी ईमान और अकीदे के साथ करते हैं। हुसैन का नाम आपने सुना पैदा होते के साथ, चलो शोर नहीं सुन लो। हुसैन जब घोड़े से नीचे तशरीफ लाए, मैं चाहता हूँ तरतीब से लेकर चलता वक्त कम है, घोड़े से जब नीचे, क्योंकि 72 जख्म आपके जिस्म नाज़रीन पर आ चुके थे, और एक तीर आपकी पेशानी के पढ़ने का अंदाज ये है, लोग इस अंदाज और अदब से सुने तो मोडिया कला में पढ़ेंगे तो आपके सुनने का फिर अंदाज क्या होगा। और हमारे शेरे विजयनगर और शेरे काशीपुर, ये कारी मौलाना सराउल हक वो हैं कि मैं उड़ीसा 4 साल तकरीर की, अचानक तकरीर करके 10 दिन से 12-13 दिन से आया, घर सो रहा था, इनका फिल्म पहुंच गया रात 12 साढ़े 12 बजे, 11 साढ़े 11। मैंने सोते सोते डरते डरते उठाया, अल्लाह खैर फरमाए। हजरत काम हूँ, मैंने कहा मैं तो घर पे हूँ कि जल्दी से जुब्बा गुब्बा पहनो, तैयार हो जाओ, मैं लेने आ रहा हूँ। मैंने दिल में कहा है तो भाई सिंधु को भी दावा करते हैं, अगर कब्रिस्तान में जाके कहेंगे किसी से मौलवी साहब खड़े हो जाओ स्टेज पे, मामला गड़बड़ हो रहा तो लेके चले आ और स्टेज पे लाके, तो माशाल्लाह ये क्या देश है। हम आपका इंतजार कर रहे थे 1 घंटा 8 मिनट। देखो हजरत आ गए, हजरत भी इतने कमजोर हैं, अगर कोई वहाबी पास से गुजर जाएगा तो देख के ही उसको पसीना आ जाएगा, ना अकीदे की बात करेंगे ना मसला पूछेगा। लेकिन हमने गोरी फार्म की मस्जिद में भी कमजोर इमाम रखवाया, हमने कहा इमाम वहाँ भी हाई फाई रखवाएंगे। आजकल कुछ चिल्ला चिल्ली वाले दिल्ली भोपाल वाले कमजोर इमाम को देख के जो रोज जमाना चाहते हैं, और वाली अकरम साहब की शख्सियत तो उसे रोशन की तरह यहाँ आया है अल्हम्दुलिल्लाह।
मैं मियाँ ये तो यहाँ के राजा और शहनशाह हैं। मैं बास में जिक्र करता हूँ, कहते हैं वो बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। मुंडिया कलामी मदरसा लोग वहाँ इनके साथ मिलकर तापुन करते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह हर साल वहाँ से बच्चे हाफिज़ कुरान बन के मुंडिया वाले हमारी खुशनसीबी है अल्लाह की कसम कि लॉकडाउन के हालात में भी तुम्हारी बस्ती में कुरान की तिलावत बंद नहीं। बड़े बड़े मदरसे बंद हो गए लॉकडाउन में, लेकिन मैंने देखा कि मुंडिया कला में कारी अकरम साहब अल्हम्दुलिल्लाह बस यही कि हजरत अल्लाह के इख्तियार है, रसूल के इख्तियार है। मैं तो उस रब के दासी कुरान तिलावत कराता रहूंगा और बच्चों को पढ़ाता रहूंगा जब तक जिसमें जान। वाह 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 सुभान अल्लाह। बेशक हर एक के अंदर नहीं होता है, लेकिन इन्होंने चाहे पर्दे डाले लेकिन कुरान पढ़ाते रहे। अब आप सोच रहे कुरान कारी साहब पढ़ा रहे तो फायदा इन्हीं को है, नहीं इनको तो है ही, लेकिन पूरी बस्ती को फायदा है। इसलिए कि जब कुरान की तिलावत होती है तो बरकतें रहमतें नाज़िल हुआ करती हैं। नसीब ऐसा होता है ना कि पास के भी कुरान नहीं पढ़ पाते, लेकिन कोई कुरान बस्ती में पढ़ा तो ठीक है, नहीं भी पढ़ा तो फिर भी 24 घंटे मदरसे में कुरान पढ़ा जा रहा है। और यहीं का मुंडिया कलाही का इन्होंने हक अदा नहीं किया। हमारे शहर बासपुर में भी मैंने जब बुलाया कि कुरान खानी बनी है, कहाँ जाए, सब परेशान थे, बच्चे मनाना भी जरूरी है, 10वें 30 40 में। तो हजरत ने कहा परेशान मत हो, मैं सबको लेके आ रहा हूँ। हमारा बड़ी दुआएं दिल से निकली, मुंडिया कला वालों को अल्लाह सलामत रखे और मुंडिया कला के मुसलमानों को अल्लाह रोज बरोज तरक्की अता फरमाए। आमीन। इसका अजर जो बच्चे वहाँ पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह जो उनका ख्याल रखते हैं, मेहमान रसूल हैं, और जो पढ़ा रहे हैं उनका ख्याल रखते हैं। याद रखो उनको यहाँ तो सिला मिलेगा ही, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसको कब्र और हश्र में इससे बड़ा सिला मिलेगा। अरे एक आदमी वो है कि उसके बच्चे जवान हो गए या बच्चों ने कहना नहीं माना, उसने नहीं बनाया अपने बच्चे को आलिम या हाफिज, लेकिन कारी अकरम साहब के पास आया, हजरत क्या हुआ, मेरा बच्चा अगर हाफिज ना बन सका, आपके मदरसे में मेहमान रसूल रहते हैं, बच्चे को मुझे दीजिए, अल्हम्दुलिल्लाह मैं उसका खर्च भी उठाऊंगा, उसको खाना भी खिलाऊंगा। वो मेहमान रसूल है, मेरा बच्चा है अल्हम्दुलिल्लाह। कितने खुश नसीब हैं आप कि दुनियादार अगर किसी के यहाँ कोई मेहमान आता है तो बड़ी खातिर व मदारत करता है, लेकिन खुश नसीब है वो मुंडिया के मुसलमान के जिनके घर 2 वक्त या 3 वक्त बच्चा जाता है नाश्ता और खाना के लिए, तो वो दुनियादार बन के नहीं जाता है, मेहमान रसूल बन के। वाह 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 सुभान अल्लाह। बेशक टाइम भी ओवर हो गया। अच्छा एक बात बताइए, मदरसे से मोहब्बत है आपको? जी। नबी ने फरमाया मस्जिद खुदा का घर है और मदरसा मोहम्मद का घर है। मदरसा किसका घर है? मुस्तफा का। जिसका बच्चा हाफिज़ कुरान होगा, कारी कुरान होगा, आलिम दीन होगा, क़यामत के दिन उसके माँ बाप के सर पर ऐसा ताज रखा जाएगा कि जिसकी रोशनी के आगे चांद और सूरज की रोशनी मांद पड़ जाएगी। लेकिन सिला उनको भी कम नहीं मिलेगा कि जिनके जरिए वो बच्चा यहाँ रह करके हाफिज़ कुरान। मिसाल के तौर पर एक मुंडिया के आदमी ने बच्चे को अपने यहाँ रखा, कारी अकरम साहब आप पढ़ाते हैं, खाना मेरे यहाँ खाएगा, खर्चा मकाइयों खिलाते रहे, मरना सबको है, हमें भी मरना है। इंतकाल हो गया, वो बच्चा हाफिज बन गया, दुनिया में जब तक पढ़ता रहेगा उसकी रूह को सवाब मिलता रहेगा, उसको सिला मिलता रहेगा। मैं पूछना चाहता हूँ कि आप कल्बी तौर पे मदरसे से मोहब्बत करते हैं? जो मोहब्बत करते जरा हाथ उठाइए। माशाल्लाह सभी करते हैं, नहीं करते तो मदरसा कैसे चलता? मोहम्मद साहब सही कह रहे हैं, सभी करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर मैं आपसे अपनी जेब के लिए नहीं, अपने पेट के लिए नहीं, बल्कि मुस्तफा के घर के लिए अगर कुछ मांगूं, जो आप ही के यहाँ का मदरसा है, तो आप देंगे? जी इंशाल्लाह कहिए। मैं ज़्यादा लंबा सवाल नहीं करता हूँ, बल्कि मैं कहना चाहता हूँ मौला अली फरमाते कल क़यामत के दिन रब अगर मुझे हुक्म देगा अली जन्नत में चले जाओ चाहे मस्जिद में चले जाओ, तो
تو میں اس وقت اپنے قدموں کو جنت کی طرف نہیں بڑھاؤں گا بلکہ میں مسجد کی طرف بڑھاؤں گا۔ دیکھو مسجد کا جو امام ہوتا ہے وہ مسجد میں رہ کر نہیں بنتا ہے، وہ مدرسے ہی میں تیار کیا جاتا ہے۔ تو کوئی ایسا ہے جو علی والا بھی ہو، حسین والا بھی ہو، اور علی کی محبت میں کھڑا ہو کر کے حضرت ٹھیک ہے میں بہت مالدار تو نہیں، بہت حسین کے نانا کا جلسہ، شادی ہو گئی، کھڑے ہو جاؤ، دعا کروں گا کہ کھڑے ہو جاؤ، اور کوئی ہے حسین کا دیوان، کھڑے رہنا، آپ بیٹھ جاؤ، اور کوئی ہے، کوئی ہو گئے، ارے کم سے کم پنجتن کی نسبت سے اور کوئی ایسا دیوانہ نہیں، ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے، چہرہ کتنا نورانی ہے، حسین کے سچے دیوانے ماشاءاللہ، یہ کھڑے ہو گئے، آگے آ جاؤ، آگے آ جاؤ، جلدی آگے، شرما شادی بند کر دوں گا ابھی، جلدی آ جاؤ، اللہ دعا ہوگی، دیکھیے 1 2 3 کھڑا ہو جا بیٹا، شرما مت، نمبر 10 سے آئے گا لیکن آئے گا ضرور، 3 4 5 6 7 8 9 10، ایک کی کمی ہے، 11 ہو جاؤ، غوث اعظم کی نسبت سے 11 ہو گئے، ابھی آپ 11 غوث اعظم کے دیوانے مستانے کھڑے ہوئے ہیں، منڈیا والے ان کو پہچانو، یہ وعدہ کرتے ہیں علماء کی موجودگی میں، خلیفہ حضور تاج الشریعہ مفتی اعظم اتراکھنڈ کی موجودگی میں کہ انشاءاللہ یہ اپنی شادی میں گانا بجانا نہیں کریں گے بلکہ حسین کا لالا کا جلسہ کریں گے، سبحان اللہ، زندہ باد، کی توفیق عطا فرما، اللہ نواز سے کلمہ طیبہ پڑھ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔